मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। हमारे हौसले बुलंद हैं। पाक फौज का इर्तिका दरअसल पाकिस्तान की इंतहाई नामसाइद हालात में वजूद में आने की लाजवाल दास्तान है। पाक फौज को आजादी के फौरन बाद मैदान अमल में अपने फराइज निभाने की जिम्मेदारी सौंप दी गई थी। पाक फौज आज जिस कुव्वत और ताकत का सरचश्मा है, उसकी इब्तिदा खासी मखदूश हालात में हुई। तक़सीम हिंद के वक्त हुकूमत बरतानिया ने फौजी असासे गैर मुनसिफाना अंदाज में भारत के हक में 64% और पाकिस्तान के लिए सिर्फ 36% के तनासुब से तकसीम का ऐलान किया। रही सही कसर भारत की तंग नजरी और हर दरमी ने पूरी की जब पाक फौज को अपने हिस्से का मुख्तसर जुज इंतहाई मखदूश हालत में हासिल हुआ। पाक फौज को इब्तिदाई में जंग से नबूर्द आसमा होना पड़ा। 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीर के हिंदू फरमारवा महाराजा हरि सिंह ने साजिश के तौर पर भारत के साथ इल्हाक का ऐलान किया, लेकिन माउंटबेटन और नेहरू ने इल्हाक से कबल ही भारतीय फौजें कश्मीर पर नाजायज कब्जे की खातिर श्रीनगर में उतार दी। पाक फौज ने सीज फायर लाइन पर उनकी पेशकदमी रोक ली। कश्मीर का मसला आज भी तस्वीर तलब है। हालांकि अक़वाम मुत्तहिदा ने वाज़ेह करारदादें मंजूर की कि कश्मीरी अवाम फैसला करें कि वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या भारत के साथ। शदीद अलालत के बावजूद कायद आज़म ने अपने इंतकाल से कबल तीनों अफवाज के यूनिटों को मुआयना किया। कायद-ए-आज़म के फरमुदात पर अमल करते हुए इब्तिदाई दुश्वारियों के बावजूद पाक फौज के इब्तिदाई सरबराहों ने दानिशमंदाना फैसले किए और फौज को तरक्की की राह पर गामजन कर दिया। 1965 की जंग में पाक फौज और हमारी कौम ने जिस अज़्म हिम्मत और जज्बे का इजहार किया वो बेमिसाल है। पाकिस्तान के जर्री सपूत जिस तरह वतन की दिफा की खातिर आदादी एतबार से खुद से कई गुना कवी दुश्मन के आगे सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर डट गए, उस पे आने वाली नस्लें आज भी नाज करती हैं। जुर्रत और बहादुरी की जो दास्तानें रकम की गईं, उसने कौम के हर फर्द का सर फख्र से बुलंद कर दिया। 1965 के बाद मगरबी मुमालिक ने पाकिस्तान पर असलहे की दरामद पर पाबंदी लगा दी, लेकिन ये दरपर्दा नेमत साबित हुई क्योंकि फौज ने खुद इन्हिसारी और खुद साख्ता हथियार साजी को फौकियत दी। 1971 पाक फौज के लिए सबसे कठिन आजमाइश की घड़ी थी, जिसके नतीजे में हमारा मशरकी बाजू हमसे अलहदा हो गया। लेकिन इस अलमिया ने फौज और कौम को नए वलवले और जोश से काम करने और अपने कदमों पर खड़े होने के जज्बे से सरशार किया। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज वाह, जिसका संगे बुनियाद 1951 में रखा गया था ताकि मुल्क हथियारों और असलहे में खुद कफील हो सके, को तौसी दी गई ताकि जदीद फौज के तकाजों को पूरा किया जाए।
हैवी मैकेनिकल कम्प्लेक्स टेक्सला की दाग बेल डाली गई। हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला वतन अजीज के ज़ेरे इस्तेमाल मेन बैटल टैंक्स, armored recovery vehicles, armored personal carriers, Al-Khalid और Al-Zarar टैंक, मेन बैटल टैंक की सनत मशरकी और मगरबी साख्त की आर्मर्ड गाड़ियों की मरम्मत और उनकी पैदावार के फराइज भी सर अंजाम देती है। तरक्याती मंसूबों, खुद इन्हिसारी और मुल्क की अस्करी सनत को फरोग देने के सबब पाकिस्तान ने खुद साख्ता मिसाइल, टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां, आबदोजें, बहरी जहाज और लड़ाका तैयारों की तैयारी में महारत हासिल कर ली। पाक फौज की कामयाबी इस बात की मजहर है कि पाक फौज को बेहतरीन सामान हर्ब और जदीद दिफाई आलात मुहैया किए गए हैं, जिसने पाक फौज की दिफाई सलाहियत को इस काबिल बना दिया है कि वो हर तरह के खतरात का मुकाबला और मुल्क की सालमियत का मौसर दिफा कर सके। खुद साख्ता सामान हर्ब और दिफाई साजो सामान की तैयारी की सलाहियत हासिल करने के बाद डिफेंस एक्सपोर्ट प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन की तश्कील मुमकिन हुई, ताकि पाकिस्तान दिफाई साजो सामान के बरामद की खातिर कराची में हर साल आइडियाज नामी नुमाइश के जरिए ज़रे मुबादला हासिल कर सके। पाकिस्तान में अस्करी तरबियत जामे मनसूबाबंदी और फाल निजाम पर मबनी है। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल वो गहवारा है जिसके दरोबाम से हजारों कैडेट बेहतरीन अस्करी तरबियत हासिल करके दौरे हाजिर के चैलेंजों को कबूल करने और जुर्रत व कामरानी के नए बाब रकम करने के लिए फौज की सफों में शामिल होते हैं। अस्करी नौयत के मुख्तलिफ पेशेवराना तरबियती इदारों के अलावा स्टाफ कॉलेज कोयटा और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी वो आला तरबियत गाहें हैं जहां दुनिया भर से फौजी अफसरान कायदाना सलाहियतें और फन्ने सिपाहगरी के रुमूज से आगाही हासिल करते हैं। पाक फौज में खवातीन को भी मर्दों के शाना बशाना मुल्क के दिफा के मुकद्दस फरीजे में शिरकत का भरपूर मौका फराहम किया जाता है। उन्नीस सौ 60 से पाक फौज अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में शिरकत करके दुनिया में मुख्तलिफ शोरिश ज़दा इलाकों में पाकिस्तान का परचम सर बुलंद रखती आई है। इनमें कांगो, वेस्टेरियन, सोमालिया, न्यू गिनी, कंबोडिया, मशरकी तैमूर, स्लोवेनिया, हेटी, बोस्निया, सिरालियोन, लाइबेरिया, आइवरी कोस्ट, कुवैत और यमन नुमाया खित्ते हैं जहां पाक फौज ने दूसरी बैनुल-अक़वामी अफवाज के शाना बशाना दुश्वार तरीन और नामसाइद हालात में
امن قائم کرنے کی ذمہ داریاں انجام دیں۔ سیاچن دنیا کا بلند ترین میدان جنگ ہے جو مسئلہ کشمیر کے پیچیدہ مسئلے سے منسلک ہے۔ 13 اپریل 1984 کو بھارتی فوج نے اس کی غیر متعین سرحدوں کا احترام نہ کرتے ہوئے ناجائز قبضہ کر لیا۔ پاک فوج نے بھارتی پیش قدمی روک دی اور اب تک دونوں فوجیں بے رحم موسم اور انتہائی دشوار خطے میں صف آرا ہیں۔ مارکہ کارگل صرف آپریشن نہیں تھا بلکہ شمالی علاقوں کی ناقابل رسائی برف پوش چوٹیوں کے درمیان پیچیدہ لائن آف کنٹرول کے دونوں جانب پاکستان اور بھارت کی طرف سے جنگی داؤ پیچ پر مبنی مختلف مارکہ آرائیوں کا نتیجہ تھا۔ بھارت شملہ معاہدے کے بعد سے لائن آف کنٹرول کی مسلسل خلاف ورزیوں میں ملوث رہا ہے اور اس کوشش میں رہا ہے کہ لائن آف کنٹرول عبور کر کے پاکستانی حصے میں مستقل مورچہ بندیاں کرے۔ 1998-1999 کے سردیوں کی طوفانی اور تندخو موسم میں بھارتی فوج سردی کی شدت کے باعث اپنے ٹھکانوں سے پیچھے ہٹی تو کشمیری حریت پسند مجاہدین برفانی تھپیڑوں کی پرواہ کیے بغیر کارگل کی چوٹیوں پر قابض ہو گئے۔ بھارت نے جواب میں 4 ڈویژن فوج اور بھاری توپخانے سے حملہ کیا۔ مارکہ کارگل پاک فوج کی تاریخ میں روشن حروف سے رقم کیا جائے گا کیونکہ حریت پسند مجاہدین صرف 5 بٹالین فوج کی مدد سے بھارتی فوج کی خاصی بڑی تعداد میں فوج سے نبرد آزما ہوئے۔ ہماری قوم اپنے فوجی جوانوں اور قیادت کی جرت، ہمت اور استقلال پر فخر کرتی ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام خود ساختہ ہے اور اس کے اسلحے خانے میں مختلف فاصلے پر مار کرنے اور تنوع کے وار ہیڈ سے لیس ابدالی، غزنوی، شاہین، غوری اور شاہین 2 میزائل شامل ہیں۔ پاکستان بابر نامی کروز میزائل کے بھی کامیاب تجربے کر چکا ہے جو زمین، فضا، سطح سمندر اور زیر آب مختلف پلیٹ فارم سے لانچ کیے جا سکتے ہیں۔ مئی 1998 میں بھارت نے دوسرا ایٹمی دھماکہ کیا۔ اس سے قبل 1974 میں وہ پہلا ایٹمی تجربہ کر چکا ہے۔ ایٹمی دھماکوں کے بعد بھارت نے انتہائی جارحانہ انداز اپنایا اور پاکستان کو اس کے جواب میں ایٹمی تجرباتی دھماکہ کرنا پڑا تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ پاکستان بھی ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ہے۔ پاکستان کا جوہری ہتھیاروں کا پروگرام دفاعی نوعیت کا ہے کیونکہ پاکستان کسی کے خلاف جارحانہ عزائم نہیں رکھتا لیکن کسی بھی جارحیت کا بھرپور قوت سے جواب دینے اور اسے حملے کے نیت سے باز رکھنے کی صلاحیت سے لیس ہے۔ دسمبر 2001 میں بین الاقوامی صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان پر دباؤ کی خاطر تاکہ وہ کشمیر پر اپنے حق سے دستبردار ہو جائے اور بھارتی برتری قبول کر لے، بھارت نے اپنی بھرپور عسکری قوت پاکستان کی سرحدوں پر لگا دی۔ پاکستان کی بروقت اور بہتر حکمت عملی اور فوجی عزم اور ثابت قدمی کے پیش نظر بھارت کو پسپائی اختیار کرتے ہوئے اپنی فوجیں غیر مشروط طور پر ہٹانا پڑی۔ پاک فوج اور ہماری قوم نے دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں صف اول کا حلیف ہونے کے ناطے بھاری قیمت ادا کی ہے، لیکن ہمارے ہم وطنوں، پاک فوج کے افسروں اور جوانوں کی جان کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔ اگر اس کے عوض دنیا میں امن قائم ہو جاتا ہے اور دہشت گردی کا خاتمہ ممکن ہو جائے تو یہ باعث تقویت ہوگا۔ پاک فوج نے شمالی جنوبی وزیرستان، بلوچستان اور افغان سرحد کے ملحقہ قبائلی علاقوں کے معاشی حالات کی افزائش کی غرض سے بے شمار ترقیاتی منصوبوں کو عملی جامہ پہنایا جن میں تعلیم، صحت،
مواصلاتی انفراسٹرکچر اور غربت کے خاتمے کی مہمات نمایاں ہیں۔ پاکستان کو جب بھی قدرتی آفات نے گھیرا، پاک فوج کے افسروں اور جوانوں نے اپنے ہم وطنوں کی آزمائش کی گھڑی میں اپنی جان پر کھیل کر امداد بہم پہنچائی اور اپنی بساط سے بڑھ کر مدد کی۔ خواہ وہ 2005 کے شدید زلزلے سے تباہی ہو یا بین الاقوامی آفات جیسے سونامی، ترکی میں زلزلہ، بنگلہ دیش میں طوفانی تھپیڑے یا سندھ اور بلوچستان میں سیلاب اور طوفان سے تباہ کاریاں، پاک فوج نے انسانی ہمدردی کی خاطر وہ خدمات انجام دی جن پر پوری قوم فخر کر سکتی ہے۔ پاک فوج دشوار علاقوں میں سڑکوں اور پلوں کی تعمیر، اسکول، اسپتال اور دوسری ضروریات زندگی کی سہولیات مہیا کرنے میں پیش رہتی ہے۔ شاہراہ قراقرم کی تعمیر دنیا کے پرخطر اور دشوار ترین علاقوں میں انجینئرنگ کا جرأت مندانہ شاہکار ہے۔ سکھر بیراج کی تعمیروں اور بحالی پاک فوج کے انجینئروں کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا، جسے خوش اسلوبی سے انجام دیا گیا۔ پاک فوج نے سول حکام کی درخواست پر قوم کی خدمت کے کسی موقع پر کبھی پسو پیش نہیں کیا اور جب بھی ضرورت پڑی بڑھ چڑھ کر اور مکمل تندہی سے اپنے فرائض انجام دیے، خواہ وہ مردم شماری ہو یا انتخابات میں ڈیوٹیاں، طبی امداد ہو یا ٹرین ایکسیڈنٹ میں زخمیوں کی امداد۔ پاک فوج کی چھاونیاں عسکری مستقر ہونے کے علاوہ عام شہریوں کو بھی تحفظ، روزگار کے مواقع، تعلیم، طبی ضروریات اور کھیل کی سہولیات فراہم کرتی ہیں۔ پاک فوج کے اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن، فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن، نیشنل لاجسٹک سیل جیسے ادارے دشوار علاقوں اور پرخطر خطوں میں مواصلاتی سہولیات فراہم کرنے پر مامور ہیں۔ کھیل اور پاک فوج کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ چاق و چوبند رہنا ہر فوجی کے لیے لازم و ملزوم ہے، لہٰذا پاک فوج میں تندرستی اور توانائی کو بے حد اہمیت دی جاتی ہے، جس کے باعث ملک میں مختلف کھیلوں میں فوج کی شمولیت سے ان کو خاطر خواہ اہمیت حاصل ہے۔ کھیل اور کھلاڑیوں کی نشو و نما اور لازمی انفراسٹرکچر مہیا کرنے کے علاوہ مقابلوں کا انعقاد، ان کی سرپرستی اور صوبائی اور قومی ٹیموں میں شمولیت سے مختلف کھیلوں میں پاکستان نے جو جلیل القدر شہرت حاصل کی وہ پاک فوج کا درہ امتیاز ہے۔ Gold medal goes to Malik of Pakistan. Settling for the گزشتہ 60 برسوں میں پاک فوج ارتقا پا کر اپنی محنت، جانفشانی اور سرفروشی سے ایک انتہائی فعال اور محرک فوجی طاقت بن کر ابھری ہے، جس میں حب الوطنی اور وطن کی بے لوث خدمت کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہے، جو پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کا دفاع اپنا مقدس فریضہ سمجھ کر انجام دیتی ہے۔ ضرورت پڑنے پر پاک فوج کے جرری افسر و جوان اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ پاکستان کا اعلیٰ ترین ایوارڈ نشان حیدر حاصل کرنے والے شہید اور دوسرے جرأت مندوں نے بہادری کی جو داستانیں رقم کی ہیں وہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ پاکستان کے وجود کی گزشتہ 6 دہائیوں میں جب بھی کوئی آزمائش کی گھڑی آئی، خواہ وہ قدرتی آفات ہوں یا حالت جنگ، معاشرتی فرائض ہوں یا ترقیاتی منصوبے، پاکستان کے عوام کے بھرپور تعاون سے پاک فوج نے بے مثال جرأت اور بے لوث خدمت کی وہ داستانیں رقم کی ہیں جو قوم کی تاریخ کا درخشاں باب ہیں اور ہر پاکستانی کے لیے باعث صد افتخار بھی۔